बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद। आज हम निसाब के हवाले से बात करेंगे। क़ुरबानी का जो निसाब है, ज़कात का जो निसाब है, उस हवाले से आम तौर पे क़ुरबानी के अय्याम में सवाल किया जाता है और ख़ासी लोगों को कन्फ्यूजन होती है कि अगर किसी खातून के पास 1 तोला सोना है और उसके पास कुछ मकदार में रकम भी मौजूद है, तो उमूमन उस पे क़ुरबानी के वजूब का फ़तवा दे दिया जाता है, जबकि उस पे अमल ख़ासा मुश्किल होता है। तो उस सिलसिले में क्या तफ़सील है, इसको हम आज डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो इस बात को समझने की ज़रूरत है कि निसाब है क्या। निसाब दरअसल वो एक मुअय्यन मकदार है कि जिस तक पहुँचने के बाद आदमी को मालदार तसव्वुर किया जाता है शरअन, और उसको साहिब निसाब तसव्वुर किया जाता है। उसके बाद उस पे क़ुरबानी भी वाजिब होती है, उस पे ज़कात भी वाजिब होती है और उस पे सदक़े फ़ितर भी वाजिब होती है, और उसके लिए ज़कात का लेना भी नाजायज़ हो जाता है। इसमें हल्का सा फ़र्क भी है कि जब हम निसाब को देखते हैं तो उसमें हम सोना चांदी, करेंसी, माल तिजारत, इन अशिया को काउंट करते हैं, और उसके साथ साथ ज़रूरत से जो ज़ायद अशिया हैं उनको क्या निसाब में शुमार किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। इसमें ज़कात का निसाब अलग है और बाकी जो 2-3 चीज़ें हैं उनका निसाब अलग है। ज़कात में ज़रूरत से ज़ायद अशिया को शामिल नहीं किया जाता। मसलन किसी के पास ऐसे कपड़े हैं जो साल हर साल इस्तेमाल नहीं होते, ऐसे बर्तन हैं, ऐसी गाड़ी है जो बिल्कुल ज़ेर इस्तेमाल नहीं है, तो इन चीज़ों के ऊपर ज़कात वाजिब नहीं होती। इसलिए कि ज़कात के लिए माल नामी का होना ज़रूरी है, जबकि ये चीज़ें ज़रूरत से ज़ायद अशिया हैं और इसके अंदर कोई बढ़ोतरी या कोई इजाफ़ा नहीं होता। जबकि दूसरी तरफ जो बाकी दूसरा निसाब है, वो क़ुरबानी का निसाब है, जिसमें ज़रूरत से ज़ायद अशिया को भी शामिल किया जाता है। और जो क़ुरबानी का निसाब है उसमें यही निसाब सदक़े फ़ितर का भी है, यही निसाब ज़कात की से महरूमी का भी है कि ये निसाब अगर किसी के पास हो तो उसके लिए ज़कात लेना जायज़ नहीं होता। दूसरी बात यह है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इसके लिए स्टैंडर्ड मुक़र्रर किया है, तो सोने में के लिए अलग स्टैंडर्ड था और चांदी के लिए अलग स्टैंडर्ड था। सोने के लिए जो हुज़ूर ने मुक़र्रर फरमाया था वो उस ज़माने में 20 दीनार था, और जो आजकल के हिसाब से तकरीबन 7.5 तोला सोना बनता है। जो चांदी के लिए निसाब था वो 200 दिरहम था, जो कि आजकल के हिसाब से 52.5 तोले चांदी बनती है। इसलिए अगर किसी आदमी के पास 20 दीनार या 200 दिरहम, जो उस ज़माने में चांदी और सोने के सिक्के हुआ करते थे, उसके बक़दर अगर किसी के पास माल हो तो उसको साहिब निसाब समझा जाता है और उस पे ये सारी इबादात जो है वो वाजिब हो जाती हैं। अब ये तो उस वक़्त है कि जब किसी आदमी के पास खालिस सोना हो या खालिस चांदी हो। और आजकल के हिसाब से अगर हम देखें तो सोने में 7.5 तोला सोना है और चांदी में 52.5 तोला चांदी है। अब अगर हम देखें तो हुजूर के ज़माने में यानी कि सोने और चांदी के अंदर जो रेशो है वो 1 और 10 की थी। यानी 1 दीनार बराबर होता था कीमत के लिहाज से 10 दिरहम के। तो 10 दीनार बराबर हो गए 100 दिरहम के, और 20 दीनार बराबर हो गए 200 दिरहम के। तो इसका मतलब है कि इनमें 1 और 10 का रेशो था। अब उसके बाद से सोने की कीमत भी बहुत ज़्यादा, यानी उसमें इज़ाफ़ा हुआ और चांदी की कीमत में बहुत कमी आई, जिसकी वजह से इनके दरमियान ये रेशो अच्छे खासे उसके हिसाब से बहुत ज़्यादा इसमें गैप आया। जब इसमें गैप आया तो अब अगर किसी आदमी के पास सिर्फ सोना है, उसके साथ कोई भी और चीज़ नहीं है, तो अब ज़ाहिर सी बात है कि वो सोने को ही स्टैंडर्ड बनाएगा, और 7.5 तोला सोना अगर उसके पास है तो उस पे ज़कात भी वाजिब होगी, क़ुरबानी भी वाजिब, सदक़े फ़ितर भी वाजिब। अगर किसी आदमी के पास सिर्फ चांदी है तो वो 52.5 तोले चांदी को देखेगा। लेकिन अगर किसी आदमी के पास सोना और चांदी मिक्स्ड है, या उसके पास सोना है और करेंसी है, या उसके पास चांदी है और करेंसी है, अब वो किस स्टैंडर्ड को फॉलो करेगा या किस स्टैंडर्ड को वो मद्देनज़र रखेगा। इसके बारे में चूँकि ज़कात में जब हम बुनियादी तौर पे शरीयत के मकसद को देखते हैं तो उसमें एक नुमायाँ चीज़ हमें नज़र ये आती है कि ज़कात के नेट में ज़्यादातर लोगों को शामिल किया जाए, ताकि गरीब और मुआशरे के जो मजबूर और लाचार अफराद हैं उनका भला हो जाए। तो इसको अनफ़ा लिल फ़ुक़रा कहते हैं फ़ुक़हा की इस्तिलाह में। अब अगर हम सोने को निसाब बनाते हैं तो इसकी वजह से ज़कात के उस नेट में से बहुत सारे लोग निकल जाते हैं,
اور اگر ہم چاندی کو اسٹینڈرڈ بناتے ہیں تو اس میں بہت سارے لوگ شامل ہو جاتے ہیں۔ اس لیے فقہا عام طور پہ چاندی کو اسٹینڈرڈ بناتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی آدمی کے پاس مال تجارت ہے، کرنسی ہے، یا سونا چاندی مکس ہے، یا سونا اور پیسے ہیں، تو اس کو چاندی کے نصاب کے بقدر ہی اس کو، یعنی چاندی کے اسٹینڈرڈ کو دیکھنا پڑے گا تاکہ اس پہ زکوٰۃ واجب ہو۔ اب مثال کے طور پر اگر ہم آج چاندی کا جو ریٹ ہے وہ اگر ہم دیکھیں تو اگر 8,000 ریٹ ہے، یعنی فلکچویٹ کرتا ہے، یعنی ہم ایک اگر اندازہ لگا لیں کہ 8,000 فی تولہ چاندی کا ریٹ ہے، تو یہ تقریباً 52.5 تولے چاندی کا یہ ریٹ بنتا ہے تقریباً 4,20,000۔ اب اگر کسی آدمی کے پاس 4,20,000 ہیں تو اس پہ زکوٰۃ واجب ہوگی، اور دوسری طرف 4,20,000 کوئی اتنی اچھی اماؤنٹ نہیں ہے، اس کے باوجود اس کی اپنی ضروریات ہوتی ہیں، لیکن معاشرے کے اندر ایسے افراد بھی موجود ہیں کہ جن کے پاس 4,20,000 بھی نہیں ہے، ان کے پاس 1,00,000 کی رقم بھی نہیں ہے، اس لیے اس ایسے آدمی پر اگر زکوٰۃ واجب کر دی جائے تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، اور ظاہری طور پہ اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، اور 4,20,000 کو اگر ہم 40 پہ ڈیوائڈ کریں تو 10,500 روپے اس پہ زکوٰۃ واجب ہوتی ہے، جو کہ 4,20,000 کو دیکھتے ہوئے کوئی اتنی بڑی اماؤنٹ نہیں ہے۔ لیکن قربانی میں آ کے یہ مسئلہ خاصا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ قربانی میں آج کل اگر ہم دیکھیں اوسطاً جو اجتماعی قربانی کا ریٹ چل رہا ہے تو وہ 30,000 سے کچھ زیادہ یا کم و بیش ہے۔ اب اگر کسی خاتون کے پاس 1 تولہ سونا ہے اور اس کے پاس کوئی 500 یا 1,000 روپے ہیں، اب اگر ہم چاندی کو سٹینڈرڈ بنا دیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 1 تولہ سونا تقریباً 4,70,000 کے لگ بھگ ہے۔ اب اگر اس کے پاس 1,000 روپے ہیں تو اس پر قربانی واجب ہونی چاہیے۔ اب اس خاتون کے پاس کوئی حل نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ سونا بیچ کے قربانی کر لے، جو کہ خاصا ایک مشکل امر ہے۔ اب اس کے لیے کیا سولوشن ہے، یا اس کے لیے کیا شریعت نے حل فراہم کیا ہے؟ اس میں ہم یہ دیکھیں کہ جب ہمارے پاس ایک طرف سونا ہے، دوسری طرف پیسے ہیں، اب ان دونوں کو جب آپس میں ملاتے ہیں اور ہم چاندی کے سٹینڈرڈ کو فالو کرتے ہیں تو اس ملانے کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے؟ اس کو کہتے ہیں فقہ کی اصطلاح میں ضم، کہ اس کے ضم کا طریقہ کیا ہونا چاہیے۔ اب اگر آپ اس کو قیمت کے لحاظ سے ملاتے ہیں تو یہ ایک آپشن ہے ہمارے پاس۔ دوسرا آپشن یہ ہے کہ ہم اس کو اجزاء کے لحاظ سے ملا دیں۔ تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی رائے یہ ہے کہ جب دو نصابوں کو آپس میں ملایا جاتا ہے، سونے اور چاندی کو یا سونے اور پیسوں کو، اس کے لیے ہم اس کی قیمت کو دیکھیں گے۔ جب آپ قیمت میں کنورٹ کریں گے تو اس میں جس خاتون کے پاس 1 تولہ سونا ہے، اور آج ہم فرض کر لیتے ہیں کہ 1 تولہ سونا کی قیمت 4,70,000 روپے ہیں، اور اس کے پاس 1,000 روپے ہیں، تو ان دونوں کو جب ہم ملا لیتے ہیں تو یہ 4,71,000 روپے بنتے ہیں، جبکہ نصاب 4,20,000 ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس خاتون پہ قربانی واجب ہے، اور زیادہ تر اسی قول کے مطابق فتویٰ دیا جاتا ہے۔ لیکن اس کے بالمقابل ایک اور قول ہے جو کہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ اور امام محمد، یہ دونوں حضرات امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے، اور ان کو صاحبین کہا جاتا ہے۔ ان کی رائے یہ ہے کہ اس کو آپس میں ملاتے ہوئے اجزاء کی شکل میں ملایا جائے گا۔ اجزاء کی شکل میں ملانے کا مطلب یہ ہے کہ جیسے شروع میں عرض کیا گیا کہ اگر کسی کے ایک جو دینار ہے، اس کا درہم کے ساتھ جو ریشو تھا وہ 1:10 کا تھا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی کے پاس 1 دینار ہے تو اس کے پاس 190 درہم چاندی یا اس کی قیمت ہونی چاہیے۔ اگر کسی کے پاس 10 دینار ہیں تو سونے کا نصاب تھا 20 دینار، تو اس کا مطلب ہے کہ 10 دینار ہے تو اٹ مینس کہ اس کے پاس سونے کے نصاب کا 50% موجود ہے، تو چاندی کے نصاب کا 50% اس کے پاس یا اس کی قیمت ہونی چاہیے، جو کہ 100 درہم یا اس کی قیمت ہونی چاہیے۔ اگر کسی کے پاس 5 دینار ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ سونے کے نصاب کا اس کے پاس 25% موجود ہے، 1 یعنی چوتھائی حصہ موجود ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ چاندی کے نصاب کا اس کے پاس 3/4 یا 75% ہونا چاہیے۔ تو اس طریقے سے اس کو اجزاء کی شکل میں ملایا جائے گا۔ اور یہ جو قول ہے صاحبین کا، اگر اس پر یعنی عمل کیا جائے اور اس کے مطابق فتویٰ دیا جائے تو اس طرح کے بے شمار خواتین جن کے پاس 1 تولہ سونا یا 2 تولہ سونا موجود ہوتا ہے، تو ان پہ قربانی کو واجب کرنے کے لیے خاصی سہولت پیدا ہو سکتی ہے۔ اس کا فارمولہ ہمارے پاس یہ ہوگا کہ اگر ہم اس کو دیکھیں کہ آج کل اگر ہم پریزیوم یہ کریں کہ سونے کا جو ریٹ ہے وہ 4,70,000 روپے ہے، اور چاندی کا جو ریٹ ہے وہ تقریباً 8,000 روپے ہے،
اب ہم اگر یہ دیکھیں کہ چاندی کا جو نصاب ہے وہ ہے 52.5، تو 52.5 کو اگر ہم ڈیوائڈ کریں، سونے کا نصاب ہے 7.5 تولہ سونا، اس کو اگر ہم 7.5 تولے سونے پر ڈیوائڈ کریں تو اس جواب ہمارے پاس آتا ہے 7۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح درم اور دینار اور درم میں 1 اور 10 کا ریشو ہے، اس طرح سونے کے نصاب میں آج کل فی تولہ کے حساب سے، اور سونے کے نصاب میں اور چاندی کے نصاب میں 1 اور 7 کا ریشو ہے۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ یعنی 52.5 کو اگر ہم 7.5 پہ تقسیم کر دیں تو اس کا جواب آتا ہے 7۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی خاتون کے پاس 1 تولہ سونا ہے، ٹھیک ہے، 1 تولہ سونا، تو اب ہم اس کو اگر دیکھیں تو یعنی اس کے پاس سونے کے نصاب کا ایک حصہ موجود ہے، تو باقی سارے کے سارے حصے اس کے پاس چاندی کے نصاب میں سے ہونے چاہیے۔ اور اس کی تفصیل یہ ہے کہ 1 تولہ سونا کے ساتھ 45.5 تولہ چاندی یا اس کی قیمت ہونی چاہیے، جو کہ ہے تقریباً 3,64,000۔ اب اس کے مطابق اگر کسی خاتون کے پاس 1 تولہ سونا اور دوسری طرف 3,64,000 روپے ہیں تو اس پہ قربانی واجب ہوگی، اور یہ کتنی ایک ہینڈسم اماؤنٹ ہے کہ اس کے بعد عورت کے لیے قربانی کرنا کوئی زیادہ اس میں مشکل پیش نہیں آنی چاہیے۔ اگر 3,64,000 روپے کی شکل میں اس کے پاس کیش ہے، وہ ان پیسوں میں سے قربانی کر سکتی ہے۔ اور اس طریقے سے یعنی جیسے جیسے 1 تولہ سونا بڑھتا جائے گا تو اس طرف سے آپ 7 تولہ چاندی مائنس کرتے جائیں گے، یعنی 7.5 برابر ہے 52.5 تولے چاندی کے۔ تو اگر اس کے پاس 1 تولہ سونا ہے تو اس میں 52.5 میں سے 7 مائنس کر دیں تو 45.5 تولہ چاندی یا اس کی قیمت ہونی چاہیے، جو کہ آج کل کے حساب سے 3,64,000 روپے بنتی ہے، اگر چاندی جو ہے وہ 8,000 روپے فی تولہ ہو۔ چاندی کا ریٹ اگر اوپر گھٹتا بڑھتا ہے تو اس کو آپ 45.5 میں ضرب دیں گے۔ اگر کسی خاتون کے پاس 2 تولہ سونا ہے تو 2 تولہ سونا کے ساتھ اس کے پاس ہونی چاہیے 38.5 تولہ چاندی یا اس کی قیمت ہونی چاہیے، جو کہ تقریباً بنتی ہے 3,08,000 روپے بنتے ہیں۔ پھر اگر تیسرا تولہ اس کے پاس آ گیا، 3 تولہ سونا ہے تو وہاں سے 38.5 سے مزید 7 کم کر دیں تو 3 تولہ سونا کے ساتھ تقریباً 31.5 تولہ چاندی یا اس کی قیمت ہونی چاہیے، جو کہ 2,52,000 روپے بنتی ہے۔ 4 تولے سونے کے ساتھ مزید اس میں سے 7 حصے کم کر دیں، اس طرح کہ سونے کے نصاب میں اور چاندی کے نصاب میں 1 اور 7 کا ریشو ہے، جیسے کہ دینار اور درم میں 1 اور 10 کا ریشو تھا۔ اس سے مراد آج کل کی دینار اور درم نہیں ہے، بلکہ اس زمانے میں دینار سونے کا ایک مثقال سونا اس میں ہوتا تھا اور درم جو ہے وہ چاندی کا ہوتا تھا، تو یہ ایک غلط فہمی ذہن میں نہیں ہونی چاہیے۔ تو 4 تولے سونے کے ساتھ 24.5 تولے چاندی یا اس کی قیمت ہونی چاہیے، جس کی قیمت 1,96,000 روپے بنتی ہے۔ اگر اس کے پاس 5 تولہ سونا ہے تو مزید اس میں سے 7 حصے ہم کم کریں گے، 17.5 تولہ چاندی یا اس کی قیمت ہونی چاہیے، جس کی قیمت بنتی ہے تقریباً 1,40,000 روپے بنتی ہے۔ 6 تولہ سونا اگر اس خاتون کے پاس ہے تو اس کے ساتھ 10.5 تولہ چاندی یا اس کی قیمت ہونی چاہیے، جس کی قیمت 84,000 روپے بنتی ہے۔ اور اگر کسی کے پاس 7 تولہ سونا ہے، 7.5 پہ تو نصاب پورا ہو جاتا ہے، 7 تولہ سونا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے پاس مزید یعنی 10.5 میں سے ہم مزید وہ کم کریں گے، 7 کم کریں گے تو 3.5 تولہ چاندی یا اس کی قیمت ہونی چاہیے، جس کی قیمت بنتی ہے 28,000 روپے پاکستانی۔ اب اگر اس قول پہ عمل کیا جائے تو اس طرح کی بے شمار خواتین جن کے پاس 1 تولہ 2 تولہ 3 تولہ سونا ہوتا ہے، اور ان کے لیے اگر ان کے پاس عام طور پہ گھر کی طرف سے یا شوہر کی طرف سے ان کو کچھ پیسے دے دیے جاتے ہیں، اب اگر قربانی کے ایام میں اس خاتون کے پاس 1,000-1,500 روپے بھی آ گئے اور اس پر قربانی واجب کر دی جائے تو اس کے لیے یہ مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ تو اگر امام ابو یوسف اور امام محمد کے قول پہ عمل کیا جائے تو اس سے یہ مشکل ایک خاصی حد تک آسان ہو جاتی ہے، اس لیے کہ 1 تولہ سونا کے ساتھ 3,64,000 روپے اور 2 تولہ سونے کے ساتھ تقریباً 3,08,000 روپے اس کے پاس ہونے چاہیے، اور یہ ایک اچھی اماؤنٹ ہے۔ اس کے بجائے کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ ہم نصاب کو تبدیل کر دیں اور نصاب ہم چاندی کے بجائے سونے کو ڈکلیئر کر دیں۔ اس کا ایک مشکل یہ پیش آئے گی کہ اگر آپ سونے کو نصاب قرار دیں گے تو اگر 4,70,000 روپے 1 تولہ سونا ہے، اس کو اگر ہم 7.5 سے ضرب دیں تو یہ تقریباً 35,25,000 روپے بنتے ہیں، جو کہ آج کل کے حساب سے پھر
सोने का निसाब बनेगा। 4,70,000 हम इसको अगर ज़रब देंगे 7.5 से, तो ये तकरीबन 35,25,000। इसका मतलब ये है कि जिस आदमी के पास 35,25,000 रुपये से कम मिक़दार में रकम हो, तो उस पर ज़कात भी वाजिब नहीं होगी, उस पर कुर्बानी भी वाजिब नहीं होगी। 35 लाख एक अच्छी खासी यानी रकम है। और आजकल जो हमारा जो ऐसे मिडिल क्लास है या लोअर मिडिल क्लास है, इस तरह के लोग हैं, उनके पास इतनी मिक़दार में रकम नहीं होती, तो ये सारे के सारे लोग फिर ज़कात के उस दायरे से निकल जाएंगे। और आम वो जो लोग हैं जिनका ज़कात पे कुछ न कुछ गुज़ारा हो जाता है, उनके लिए इस तरह की इमदाद की शक्ल बंद हो जाएगी। और आपके इल्म में होगा कि आम तौर पे ज़कात यही जो दरमियानी दर्जे के लोग हैं, ये ज़कात के मसाइल पूछते भी हैं और पाबंदी के साथ देते हैं। जिनके पास जायदाद और काबिल ज़कात असासजात अरबों की मिक़दार में हो, अक्सर व बेशतर उनकी तरफ से ज़कात में सुस्ती भी हो सकती है। और ये जो कुछ यानी मुआशरे के एक अच्छा खासा हिस्सा है, यही लोग ज़कात देते हैं। अगर इन सब को ज़कात के नेट में से निकाल दिया जाए, तो जो गरीब अफराद हैं उनके लिए ख़ासी मुश्किल पेश आ जाएगी। इससे बजाय इसके कि हम सोने को स्टैंडर्ड बना दें, अगर हम चांदी को ही स्टैंडर्ड बरकरार रखें और साहिबैन की इस राय पर फतवा दे दें, तो इसके मुताबिक बहुत सारी मुश्किलात आसान हो जाती हैं। और आपके शायद इल्म में हो कि पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे मुवक्कर दारुल इफ्ता ऐसे हैं कि जो साहिबैन के इस राय पर फतवा देते हैं, जिनमें से जामिया हक्कानिया कोड़ा खटक है, जामिया उस्मानिया पेशावर है, उसके अलावा बहुत सारे मदारिस हैं, वो इसी के मुताबिक फ़तवा देते हैं और उसके मुताबिक फ़तवा देने की गुंजाइश है। और इससे अच्छी खासी मुश्किल आसान भी हो जाती है। तो बुनियादी तौर पे जो इसका इख्तिलाफ़ है वो ये है कि दो निसाबों को जब हम आपस में मिलाते हैं, तो उसके लिए ज़म बिल कीमत का स्टैंडर्ड होना चाहिए या ज़म बिल अज्ज़ा का। ज़म बिल क़ीमा जो है वो आम तौर पे उसी के मुताबिक फ़तवा दिया जाता है, किताबों में भी उसी को कोट किया जाता है, लेकिन उस पर अमल करने में अच्छी खासी मुश्किल पेश आती है। और साहिबैन के कौल में ये आसानी है। तो इसलिए अगर कोई ख़ातून ख़ास तौर पे हमारे कबाइली इलाक़ात देहातों में उनके पास बहुत कम मिक़दार में सोना होता है, अगर उन पे ज़कात और कुर्बानी वाजिब कर दी जाए तो ये मुश्किल पेश आती है। तो उसका एक आसान हल ये है कि ये जो तफ़सील दी गई है साहिबैन की राय के मुताबिक, उसके मुताबिक फ़तवा दिया जाए और उनको कुर्बानी के वजूब का तब कहा जाए जब उनके पास इतनी मिक़दार में पैसे मौजूद हों, जिसके बाद उनके लिए कुर्बानी करना आसान हो जाती है। तो इसकी वजाहत मक़सूद थी। अल्लाह ताला हमें दीन को सही तरह से समझने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आख़िर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।